अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खिलास और आप देख रहे हैं आओ किताब पढ़ें। टेंसेस की सीरीज़ के लेसन नंबर 8 के साथ हाज़िर हैं और आज हमारा टॉपिक है फ़ेल हाल मुकम्मल जारी यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। जैसा कि आप नाम से ही जानते हैं, प्रेजेंट के दो फेजेस इसके अंदर शामिल है यानी कि परफेक्ट और कंटिन्यूस। ये ज़माना दोनों टेंसेस का बिहेव शो करेगा यानी कि परफेक्ट भी और कंटिन्यूस भी, यानी कि इसमें कोई काम जो है वो कुछ तो मुकम्मल हो चुका होगा मगर बाकी उसका कुछ हिस्सा जारी होगा। आज इसमें जो हम सीखने वाले हैं वो अफर्मेटिव है, नेगेटिव है, इंटेरोगेटिव और नेगेटिव है, यानी कि मुस्बत फ़िक्रे, नफ़ी फ़िक्रे और सवालिया और नफ़ी और सवालिया फ़िक्रे। इससे पहले कि हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के सबक पर काम करें, मैं चाहूँगा कि मैं आपको कुछ बुनियादी नुकात से मुतारफ़ करवाता चलूँ ताकि आप सेंटेंस मेकिंग के फ़न से आगाह हो जाएं, जो फ़िक्रों की ट्रांसलेशन में हमारे काम आएगा। जब हम उर्दू के फ़िक्रा को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो हमको सबसे पहले सब्जेक्ट का तर्जुमा करना होता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होगा इस सेंटेंस में, ख़ास करके प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में। उसके बाद हम वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे, आईएनजी का इजाफा लगाएंगे और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट का तर्जुमा करेंगे। उर्दू में फ़िक्रों की ज़ाहरी पहचान ये होगी कि फ़िक्रा के आखिर में आम तौर पर ये अल्फाज आते हैं, रही है, रहा है, रहे हैं, रही हैं, यानी कि कंटिन्यूस वाले जो हैं वो अल्फाज आएंगे, लेकिन इसमें हम कुछ परफेक्ट वाली नेचर भी शामिल करेंगे। दर हकीकत ये परफेक्ट और कंटिन्यूस के कम्बिनेशन का जो है वो नाम है, जिसका नाम है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। इसमें कंटिन्यूस का भी कुछ असर आपको नज़र आएगा और परफेक्ट का भी कुछ असर नज़र आएगा, यानी कि हम वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और आईएनजी का इजाफा करेंगे और हेल्पिंग वर्ब यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब है वो हम परफेक्ट का लगाएंगे, हैज़ बीन और हैव बीन, यानी कि हैज़ और हैव लगाएंगे और बीन का इजाफा इसमें एक्स्ट्रा किया जाएगा ताकि इसकी शनाख्त बन जाए कि ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का फ़िक्रा है। इसमें काम का कुछ हिस्सा मुकम्मल हो चुका होगा और मज़ीद काम अभी जारी होगा। मिसाल के तौर पर अली 2 घंटे से साइकिल मरम्मत कर रहा है, बच्चा 4 घंटे से रो रहा है, वगैरह वगैरह। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को अंग्रेज़ी में तर्जमा करने का तरीका यह है कि सबसे पहले सब्जेक्ट का तर्जमा करेंगे, उसके बाद हम हैज़ बीन और हैव बीन का इस्तेमाल करेंगे, इसके बाद वर्ब की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा कर देंगे और आखिर में ऑब्जेक्ट लगाएंगे। फ़ाइल को आसानी के लिए हमने 2 ग्रुपों में तकसीम किया है, यानी कि ग्रुप ए में ही, शी, इट सिंगुलर नाम आएंगे जैसे अली, सूरज वगैरह, और ग्रुप बी जिसमें आई, वी, यू, दे या जमा नाम होगा जैसे लड़के, सितारे वगैरह। अगर सब्जेक्ट ग्रुप ए से हो तो हैज़ बीन लगाकर वर्ब की पहली फॉर्म लगाएं, अगर सब्जेक्ट ग्रुप बी से हो तो हैव बीन लगाकर वर्ब की पहली फॉर्म लगाएं। अहम बात यह है कि अगर फ़िक्रा में तयशुदा वक़्त हो तो आपने उसके बाद सिंस लगाना है और अगर गैर तयशुदा वक़्त हो तो आपने उसके बाद फार लगाना है। तयशुदा वक़्त 4 बजे, जुमेरात, मार्च 1990, सुबह, शाम वगैरह, ये तयशुदा वक़्त है, यानी कि हमें वक़्त का एग्जैक्ट तयन हो। गैर तयशुदा वक़्त है जिसमें हम वक़्त को एस्टीमेट ना कर सकें, वक़्त का सही अंदाज़ा ना लगा सकें, जैसे कि 4 घंटे, 2 माह, 10 साल। 4 घंटे की जब हम बात करेंगे तो हमें यह नहीं पता कि वो 4 घंटे कब के हैं, सुबह के, शाम के, दोपहर के, आज के या कल के। 2 माह की जब बात होगी तो भी इसका मतलब है कि वो 2 माह कौन से साल के हैं। 10 साल का भी हमें नहीं पता कि वो गुज़िश्ता कौन से 10 साल है। तो लिहाजा जब वक़्त गैर तयशुदा हो यानी कि उसके बारे में वाज़िया ना हो कोई डेट, कोई फिगर जिसको हम कैलकुलेट कर सकें तो हम उसके लिए फार लगाएंगे। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को आए चंद मिसालों से ज़हन नशीन करते हैं कि हम इसको ट्रांसलेशन कैसे करेंगे। मैं 3 दिन से स्कूल जा रहा हूँ। आई हैव बिन गोइंग टू स्कूल फॉर 3 days। मैं चूँकि ग्रुप बी के साथ तल्लक रखता है तो मैंने इसके फ़ौरन बाद, आई के फ़ौरन बाद हैव बिन लगा दिया। गो फर्स्ट फॉर्म है, इसके साथ मैंने आईएनजी का इजाफा कर दिया। टू स्कूल फॉर 3 days, 3 दिन गैर तयशुदा वक़्त है, इसके लिए हमने फार लगाया। वो सुबह से खाना खा रहा है। ही हैज़ बीन ईटिंग मील सिंस मॉर्निंग, वक़्त तयशुदा है और हमारा जो सब्जेक्ट है वो ग्रुप ए से तल्लक रखता है, लिहाजा ही हैज़ बीन के बाद मैंने ईट लगा के फर्स्ट फॉर्म लगाई और मील लगा के सिंस और मॉर्निंग लगा दिया। अगर वर्ब के आखिर में ई आए तो आपने ई को ख़त्म करके आईएनजी का इजाफा करना है।
ہم اتوار سے لاہور جا رہے ہیں. We have been going to Lahore since Sunday. We گروپ بی کے ساتھ ہے تو ہم نے have been لگایا. Go first form ing کا اضافہ. To لاہور وقت طے شدہ ہے. Sunday ایک طے شدہ بات ہے اس لیے ہم نے since Sunday لگایا. تم 5 سال سے نماز پڑھ رہے ہو. You have been offering prayer for 5 years. You جو ہے وہ گروپ بی کے ساتھ ہے تو ہم نے have been لگایا. Offer first form ing کا اضافہ. اس کے بعد ہم نے for 5 year لگا دیا کیونکہ وقت غیر طے شدہ ہے. 5 سال کا ہمیں پتہ نہیں ہے کون سے 5 سال ہیں. تو یہاں پر بہت سے جو ہے نا وہ لوگ کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. سنس اور فار میں کنفیوژن پائی جاتی ہے. میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں کہ اگر وقت طے شدہ ہو جس میں آپ کوئی ایگزیکٹ ڈیٹ لگا سکیں, آپ ایگزیکٹ لکھ سکیں جیسے 7 بجے 8 بجے, ٹھیک ہے, صبح دوپہر شام, جنوری فروری ہفتہ اتوار, تو یہ ایک طے شدہ وقت ہے, ایک معین وقت ہے جس کے بارے میں ٹھوس ہمیں پتہ ہے کہ یہ کون سا وقت ہے. تو لہٰذا آپ نے اس کے ساتھ ہمیشہ اس سے پہلے سنس لگانا ہے. اگر وقت غیر طے شدہ ہو جیسے 2 دن 3 گھنٹے 4 سال 10 ماہ تو یہ غیر طے شدہ ہے. آپ نے ایسے وقت سے پہلے فار لگا دیا کرنا ہے. آپ نے دیکھا کہ گروپ اے کے ساتھ ہیز بین کا اضافہ ہوتا ہے اور گروپ بی کے ساتھ ہیو بین. گروپ اے اور بی کو اچھی طرح انڈرسٹینڈ کر لیں. میں اپنے ٹینسز کی تمام جو ہے سیریز میں یہ بات بار بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ سبجیکٹ کو گروپ وائز یاد کر لیں گے تو آپ کو ایڈیشن کرنا آسان ہو جائے گا کہ کہاں آپ نے ایگزیلری ورب کا جو ہے استعمال ہیو کی شکل میں کرنا ہے, ہیز کرنا ہے, از کرنا ہے, آر کرنا ہے, ایم کرنا ہے, وغیرہ وغیرہ. اب ہم دیکھتے ہیں پریزنٹ پرفیکٹ میں کس طرح جو ہے وہ انٹیروگیٹو فقرے ٹرانسلیٹ ہوتے ہیں, یعنی وہ فقرے جس میں کوئی سوال کیا جائے انٹیروگیٹو فقرے کہلاتے ہیں. مثال دیکھیں, کیا میں 2 دن سے کھانا کھا رہا ہوں. جب ہم انٹیروگیٹو فقروں کو ترجمہ کریں گے تو ہیز ہیو فقرہ کے شروع میں لے آئیں گے. مثال کے طور پر کیا وہ بدھ سے اسکول جا رہا ہے. ہیز ہی بین گوئنگ ٹو اسکول سنس وینسڈے, یعنی کہ یہ گروپ اے سے تعلق رکھتا ہے لہٰذا اس میں ہیز آنا تھا. ہیز کو میں نے فقرے کے شروع میں لکھ دیا لیکن بین جو ہے وہ سبجیکٹ کے فوراً بعد ہی رہے گا. اس کے بعد ورب کی فرسٹ فارم ing کا اضافہ, اس کے بعد ہم آبجیکٹ کا ترجمہ کریں گے. اور چونکہ بدھ ایک طے شدہ وقت ہے لہٰذا میں نے یہاں پر سنس لگایا. کیا ہم صبح سے پڑھ رہے ہیں. Have we been reading since morning. یہاں پہ بھی آپ دیکھیں وہی جو ہے وہ گروپ بی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے تو لہٰذا اس میں ہم نے have شروع میں لگا دیا. اس کے بعد ہم نے اپنا سبجیکٹ, اس کے بعد been, read کی فرسٹ فارم ing کا اضافہ since morning. کیا میں 1 گھنٹے سے پانی پی رہا ہوں. Have I been drinking water for 1 hour. دیکھیں یہاں پر بھی وقت جو ہے وہ غیر طے شدہ ہے. 1 گھنٹہ ہمیں یہ نہیں پتا وہ 1 گھنٹہ کون سا ہے لہٰذا ہم نے یہاں پہ فار کا اضافہ کیا اور فقرے کو ہیو سے شروع کیا کیونکہ یہ ہمارا سوالیہ فقرہ ہے. آخری بات, اگر فقرہ کے اندر کیوں کہاں کب جیسے الفاظ آئیں تو آپ نے ان کا ترجمہ پہلے کرنا ہے. مثال کے طور پر وہ 2 روز سے کیا کھا رہا ہے. What has he been eating for 2 days. تم شام سے کیوں رو رہے ہو. Why have you been weeping since evening. تو یہ بھی بات یہاں پر نوٹ رکھیے گا کہ غیر طے شدہ وقت ہے. 2 روز میں نے فار لگا دیا. شام جو ہے وہ طے شدہ وقت ہے لہٰذا میں نے سنس کا اضافہ کیا اور یہ وقت سے پہلے آتا ہے. دیکھیں فار بھی وقت سے پہلے ہے, ایوننگ بھی وقت سے سنس بھی جو ہے وہ وقت سے پہلے لگا دیا گیا ہے. ورب کی فرسٹ فارم ہے اور اس کے بعد ing کا اضافہ ہے. اب ہم پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوز کے نیگیٹو فقرے دیکھیں گے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوز میں نیگیٹو فقرے کس طرح ٹرانسلیٹ ہوتے ہیں. یہ ایسے فقرے ہوتے ہیں جس میں کسی کام کو کرنے کی نفی کی جائے. ایسے فقروں میں اکثر نہیں کے الفاظ آتے ہیں. مثال سے آپ دیکھیں کہ وہ ہفتہ کے روز سے اسکول نہیں جا رہا ہے. He has not been going to school since Saturday. ہم 1 ماہ سے اخبار نہیں پڑھ رہے ہیں. We have not been reading newspaper for 1 month.
آپ نے دیکھا کہ نیگیٹو فکروں کو جب ہم نے ٹرانسلیٹ کرنا ہے تو ہم ہیز ہیو کے فوراً بعد ناٹ لگا دیں گے، یعنی کہ ہیز بین اور ہیو بین کے سینٹر میں ناٹ آئے گا۔ دوبارہ دیکھیں، جب آپ نے نیگیٹو فکروں کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے سب سے پہلے آپ سبجیکٹ لگائیں گے، اس کے بعد ہیز ناٹ یا ہیو ناٹ، اس کے بعد بین، ورب کی فرسٹ فارم آئی این جی کا اضافہ، اس کے بعد سبجیکٹ، آخر میں سنس یا فار، اور آخر میں وقت۔ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کی کلاس آج ہماری تمام ہوئی۔ امید ہے آپ اس لیسن سے بھی بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ اس لیسن کو بار بار دیکھیے گا، بار بار سمجھیں، بار بار دیکھنے سے آپ کی پریکٹس ہوگی اور آپ کو اس کا ادا کرنے میں آسانی ہوگی اور اس کو میمورائز بھی کرنے میں آسانی ہوگی۔ کسی چیز کو بار بار ریپیٹ کرنے سے، بار بار دیکھنے سے وہ چیز میموری میں اچھی طرح جو ہے وہ سیو ہو جاتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم جو ہے وہ آپ سے اجازت طلب کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کہوں گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس میں کوئی کمی ہے تو بھی ہمیں آگاہ کریں۔ اگر آپ کو اچھی لگے یہ ویڈیو تب بھی ہمیں اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجئے گا۔ اپنے دوستوں سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے تمام لیسن آپ کو بر وقت جو ہے وہ ان کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔ گھنٹی کے نشان کو بھی کلک کر دیں۔ آخر میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کو ڈھانپے رکھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی رگوں میں رواں دواں رہے۔ والسلام۔